دوستو چینل سبسکرائب لائک اور شیئر فرمائے شکریہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین علی خاتم النبیین پاک للہ محمد بن شاہ السلام علیکم کیسے ہیں جی آج بات کرتے ہیں جو غزہ کی صورتحال ہے اور جو ٹرمپ کا ٹوینٹی پیس پلان ہے جس پر بڑی تک عمل درآمد جو ہے وہ سبسٹنشلی شروع ہو چکا ہے لہر ہے یہ ایک فلسطین کا معاملہ تو گویا ہماری زندگیوں سے بڑا ہے آ, بہت ترسا ہو گیا آ, یعنی آپ اگر یہ کہیں کہ یہ صدیوں پر محیط ہے تو یہ بے جاہد نہ ہوگا آ, اس لیے کہ یہ یعنی بیسویں صدی سے بھی پہلے کا پلان جو ہے وہ الٹیمیٹلی اسرائیل کی صورت میں صورت پذیر ہوا اور پھر ظاہر ہے فلسطین کا ایسا جو ہے وہ مسئلہ پیدا ہوا تو بہرحال جو سچ سات اکتوبر دوزار تئیس سے آنور جو صورتحال ہے غزہ کے لوگوں پر بہت سے و سے تم ہوئے ان کی نسل کشی کی گئی گویا پینسٹھ ستر ہزار کے قریب لوگوں کو شہید کر دیا گیا تقریباً ساری آبادی ملٹیپل ٹائنز ڈسپلیس ہوئی تو آخر اس چیز کا کوئی اینڈ ہے ہمارے بعض جو پاکستان میں عناصر ہیں اپنی دکانداری چمکانے کے لیے کسی نہ کسی ایشو کی تلاش میں رہتے ہیں عجیب بات یہ ہے کہ غزہ کے لوگ تو خوش ہیں جو ظلم و ستم کا شکار تھے کہ تاکہ انہیں کوئی بریتھنگ سپیس ملی ہے لیکن پاکستان میں بعض جو ہلڈ بازی سے جن کا رزق وابستہ ہے اور جنہوں جن نے وہی بات آگئی گئی کہ پھر جو خبیص بجوا اور فیض حمید تھے انہوں نے اپنے ذاتی مقاصد کے لیے کئی ایسے ناسور پیدا کیے ہیں پاکستان میں جو ظاہر ہے اب جن کی فصل کاٹنی مشکل ہوتی جا رہی ہے اور پاکستان کے لیے پاکستان کے معاشرے کے لیے جو ہے وہ زہر قاتل ہے تو اس میں ایک ضمنی بات یہ بھی ہے کہ جو ان خبائش کو پیدا کرنے والے لوگ ہیں خاص طور پر فیض حمید بظاہر اسے گرفتار بھی کیا گیا تو ابھی تک کوئی اس کا آؤٹ کم ایک لیں کہ نہیں ہو سکا ایسے انداز میں جو لوگوں کو نظر آئے بس یہی ہے کہ پتہ نہیں کیا پکری ہے تو بہرحال وہ بات اس طرف پیس <takers> پلان ہے ٹرمپ کا اگرچہ میں ٹرمپ کا کوئی فین نہیں ہوں اور ٹرمپ ظاہر ہے آپ سب جانتے ہیں کیسا کیسی شخصیت ہی اس کی کیا، uh, ہیں لیکن بوجود یہ جو پلان ہے اس میں بہرحال بریتھنگ سپیس وغیرہ کی لوگوں کے لیے ہے آئیڈیل نہیں ہے آئیڈیل تو دہر ایک ریزسٹنس مومنٹ ہے وہ کوئی فتح یاب ہے سچ دو ٹوک انداز میں تو ممکن نہیں ہے نا کہ کوئی ڈیکلیر کر دے لیکن ان کی قربانیاں جو انہوں نے دی ہیں آخر ایک انسانی لیمٹ ہے آ, اب اس کو پرپیچویٹ کیا جائے تو وہ ظاہر اور شہید ہوں گے اور ان, ان پر مصیبتوں کا نزول ہوگا تو اس لیے الٹیمیٹلی آ, ظاہر ہے جو وہ کہتے ہیں نا کہ آ, جو دریا کے ساحل پر کھڑا ہوتا ہے اس سے کہیں زیادہ دریا کی پہنائی کو یا در, دریا کی ہلاکت کو یا اس کی گہرائی کو وہ سمجھ سکتا ہے جو دریا میں کودا ہوا ہے اس لیے جو لوگ میز نعرے لگا کر اپنی ہلر بازی کا جواز پیدا کر کے اپنی سیاست اور دکان چمکاتے ہیں پاکستان میں یا کہیں بھی اور ان کے مقابلے میں جو غزہ میں جن پر یہ بیت رہی ہے وہ کہتے ہیں نا کہ جو سانس سے نکلی ہے سب نے سن لی ہے جو سانس پہ گزری ہے اسے کس نے دیکھا تو ان وہ اگر اس پلان کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں تو ہمیں بہرحال اس پر خوش ہونا چاہیے کہ کم از کم یعنی وہ جو براہ راست اس تشدد کا اس ظلم کا نشانہ ہے ان کے لیے کچھ سانس لینے کا موقع ملا ہے ان کو تو ہم دیکھتے ہیں بریفلی کہ وہ بیس پوائنٹس ہیں کیا اور حماس نے ابھی تک کیا چیز قبول کی ہے اور اسرائیل نے کیا کی ہے اور کیوں کی ہے سب سے پہلے تو وہ بیس جو پوائنٹس ہیں جس کو ٹرمپ غزہ پیس پلان کہا جاتا ہے وہ ہے کیا دیکھیں وہ ان میں پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ جو غزہ ہے اس کو ڈی ریڈیکلائز یا ٹیرر فری زون بنایا جائے گا اور تاکہ وہ جو ان کے نیبرز ہیں اور پریکٹیکلی اس کا مطلب یہ ایک سے انہیں ریاست ان کے لیے کوئی خطرہ نہ رہے اب ظاہر ہے یہ بالکل یعنی گویا اسرائیل کی منشاہ کے مطابق ہے یہ پوائنٹ جو ہے بہرحال یہ ایک پہلا پوائنٹ ہے اور ٹیرر فری سے یا ریڈیکلائز سے مطلب سادہ لفظوں میں یہی ہے کہ آما سے آزاد ہو اب دوسرا پوائنٹ جو ہے وہ یہ ہے کہ غذا کو ریڈیولپ کیا جائے گا تاکہ وہاں کے لوگوں کو فائدہ ہو جو کہ ابھی تک بہت سے زیادہ مصائب جو ہیں وہ برداشت کر چکے ہیں تیسرا پوائنٹ یہ ہے کہ اگر دونوں پارٹیاں جو ہیں اس تجویز سے متفق ہو گئیں تو جنگ جو ہے وہ فوری ختم ہو جائے گی جس سے کہ بظاہر بڑی حد تک وہ متفق ہو گیا اور جنگ جنگ رک بھی گئی ہے اور اسی پوائنٹ کے تحت یہ ہے کہ یعنی یہ جو اسرائیلی فورسز ہیں ان کو وتڈرا کر لیا جائے گا Uh, جو uh, یعنی رہائی کا سلسلہ ہے اس کے اس کی تیاری کے طور پر اور وہ جو پہلے لائنز ڈرا آلریڈی ہیں یعنی جہاں پر وہ پہنچے ہوئے ہیں وہاں اس کو فریز کر دیا جائے گا اور ایگریڈ اپان مینس کہ جو دونوں فریقین جو ہیں وہ کہیں گے ٹھیک ہے یہاں تک فی الحال یعنی ڈورنگ دی امپلیمنٹیشن آف دس پلان وہ وہیں رکے رہیں تو وہاں رک جائیں گے اور سارے ملٹری اپریشنز جو ہیں وہ ہوائی بارود برسار بارود باری ہو یا کوئی اور توپ خانہ وغیرہ اس کا استعمال سسپینڈ کر دیا جائے گا اور جو بیٹل لائنز ان کو فریز کر دیا جائے گا تاکہ کمپلیٹ سٹیجڈ ود ڈراول ممکن ہو سکے ظاہر ہے اب یہ کمپلیٹ اسٹیج ودراول جو ہے جس سے پہلے پوائنٹس جو ہے وہ سوللی ان دا انٹرسٹ آف اسرائیل تھا اور یہ دوسرا پوائنٹ بڑی حد تک گویا غزہ کے حق میں ہے کہ وہاں سے حملہ آور فوجیں جو ہیں وہ نکل جائیں اب جو یہ تیسرا پوائنٹ تھا چوتھا جو ہے وہ یہ ہے کہ جو ہی یہ اس ایگریمنٹ کو دونوں فریق ایکسیپٹ کر لیں تو اس کے بہتر گھنٹے کے اندر اندر جو کہ ایکسیپٹ ہو چکا اور وہ بہتر گھنٹوں کا ٹائم جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے بلکہ بڑی حد تک اس کا آدھے سے زیادہ ٹائم گزر چکا کہ سارے جو قیدی ہیں ہماس کی گرفس میں اسرائیلیوں کے زندہ ہوں یا مردہ ان کو واپس کر دیا جائے گا اب ظاہر ہے یہ بھی ایک طرح سے اسرائیل کے حق میں پوائنٹ ہے اور جو پانچ پانچواں پوائنٹ ہے یہ غذا کے لوگوں کے حق میں ہے کہ ایک دفعہ جب یعنی یہ جو اسرائیلی قیدی ہیں حماس یا غزہ کے کنٹرول میں ان کو رہا کر دیا جائے گا تو اسرائیل بھی فلسطینیوں کو رہا کرے گا خاص پر غزہ والے فلسطینیوں کو جن میں دو سو پچاس تو وہ ہیں جن کو سلا موت یا کہ لائف جو عمر قید اس وہ اسرائیلیوں نے دی ہوئی ہے اور سترہ سو وہ غزہ کے لوگ ہیں جن کو اس سات اکتوبر دوزار تیس کے واقعات کے بعد اسرائیلیوں نے قبضے میں لیا ہوا ہے یا گرفتار کیا ہوا ہے یعنی کیا ہوا ہے یعنی گویا کم و بیش جہاں اٹھتالیس اسرائیلی رہا ہوں گئے جن میں سے ظاہر ہے زیادہ جان کی بازی ہاتھ چکے اور کچھ زندہ ہیں ان کے بدلے میں دو ہزار کے قریب کم و بیش غزہ کے لوگوں کو رہا کیا جائے گا ظاہر ہے یہ پانچواں پوائنٹ جو ہے وہ غزہ والوں کے حق میں ہیں اور اس میں ساری خواتین اور بچے شامل ہوں گے یعنی خاتون اور بچے جتنے قید میں ہیں ان میں پیچھے کوئی نہیں رہے گا سب کو چھوڑ دیا جائے گا اسی طرح جیسے یعنی اسرائیلی قیدی جو ہیں ہم آس کے پاس ان کو جب چھوڑا جائے گا یا ان کے ریمینز کو یعنی ان کے ان کے لاشوں کو تو پندرہ جو فوج شدہ غزہ کے لوگ ہیں اسرائیل کی کسٹڈی میں ان کو بھی رہا کیا جائے گا ان کو بھی واپس کیا جائے گا اب چھواں پوائنٹ جو ہے چھٹا پوائنٹ وہ یہ ہے کہ جب سارے جو قید دیے رہا کر دیے جائیں گے تو جو حماس کے لوگ ایک پرامن طور پر رہنا چاہیں گا اور اپنے ہتھیار چھوڑنا چاہیں ان کو معاف کر دیا جائے گا بکول اس پوائنٹ کے چھٹا جو پوائنٹ اور جو غزہ کچھ چھوڑ کے کہیں اور جانا چاہتے ہیں ان کو سیف پاسج دیا جائے گا ظاہر ہے وہ پہلے ملکوں کی رضامندی ضروری ہوگی جہاں وہ جانا چاہیں گے تو ساتواں پوائنٹ یہ ہے کہ جب اس ایگریمنٹ کو قبول کر لیا جائے تو پوری یعنی جو کہ قبول کر لیا گیا ہے تو جو مدد ہے یعنی غزہ کے لوگوں کے لیے اس کو بحال کر دیا جائے گا امیڈیٹلی اور جو انیس جنوری دو پچیس کو معاہدہ ہوا تھا اور اس وقت جو امداد کو ریزیوم کیا گیا تھا اسی لیول پر ریزیوم کیا جائے گا اور وہ ظاہر انسانی امداد ہے یعنی خوراک ہے دعائیاں ہیں ویسے عام زندگی کی جو بیسک نیسزٹیز ہیں وہ ہیں جن میں پانی ہے بجلی ہے سیویج وغیرہ کا نظام ہے اس طرح ہاسپٹل ہاسپٹلز ہیں اور بیکریاں یعنی کھانے پینے کی جہاں بھی سامان ریسٹورنٹ وغیرہ جو بھی آپ کہہ لیں ان کو بحال کیا جائے گا اور سڑکوں پر سے جو ملبہ ہے اس کو ہٹا دیا جائے گا ہٹانا شروع کر دیا جائے اسی طرح جو آٹھواں پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ جو گزہ کی پٹی میں خوراک کی تقسیم ہے وہ بغیر کسی مداخلت کے یونائٹڈ نیشنز اور اس کی کے ادارے اور حلال احمر یا ریڈ کریسنٹ کے ماتحت ان کے کنٹرول میں وہ بغیر کسی رکاوٹ کے جاری رکھی جائے گی اور ظاہر ہے ان اداروں کے علاوہ جو بین الاقوامی ادارے ہیں وہ بھی آ, آ, یعنی حصہ لیں گے لیکن دونوں فریقین میں یعنی اسرائیل اور حماس کے ساتھ جن کا کو کوئی تعلق نہ ہو اور رفا بارڈر جو اس, مصر اور غزہ کے درمیان ہے اس کو کھول دیا جائے گا دونوں طرف سے یعنی کچھ نکلنا چاہے یا باہر سے اندر آنا چاہے فلسطینی تو وہ آ سکتا ہے اس طرح نمہ پوائنٹ یہ ہے کہ جو ایک ٹمپرری ٹرانزیشنل گورننس کے لیے ایک ٹیکنوکریٹس کی غیر سیاسی فلسطینی کمیٹی بنائی جائے گی جس کا کام ہوگا عام جو زندگی کے میونسپل افیئرز ہیں یعنی پبلک سروسز ہیں میونسپلٹیز ہیں وغیرہ میں اس کو بحال کرنے کے لیے اور یہ کمیٹی کن لوگوں پر مشتمل ہوگی یہ کچھ فلسطینی جو کہ ان کی نظر میں کوالیفائیڈ ہوں اور انٹرنیشنل ایکسپرٹس ہوں گے اور اس کمیٹی کو اوور سائٹ اور سپروائز کون کرے گا ایک انٹرنیشنل ٹریڈیشنل باڈی ہوگی جس کو بورڈ آف پیس کہتے ہیں اور جس کا سربراہ خود ٹرمپ ہوگا اور اس کمیٹی میں یہ جو بورڈ آف پیس ہے اس میں یعنی ایک کمیٹی ہے جو ڈے ٹو ڈے افیئر چلائے گی اس کو سپروائز کرے گا بورڈ آف پیس اور اس بورڈ آف پیس میں پیس ٹرمپ جو ہے وہ سربراہ ہوگا اور باقی بھی کئی ملکوں کے ہیڈز آف سٹیٹ ہوں گے جن میں ایک سابق وزیر ٹونی بلیئر ہوگا جو برطانیہ کا سابق وزیر ہے اور یہ جو بورڈ آف پیس ہے یہ ایک فریم ورک جو ہے اس کو یعنی قائم کرے گا غزہ کی ترقی کے لیے اس وقت تک یہ معاملات اس طرح چلتے رہیں گے جب تک فلسطینی اتھارٹی جو ہے وہ اپنی اصلاحات نہیں کر لیتی جس طرح کے تجاویز میں ٹرمپ کے پیس پلان میں دوزار بیس میں بھی ایک پیس پلان تھا اس میں دی گئی تھی اس ہو دی فرینچ پرپوزل کے تحت یعنی یہ معاملات چلتے رہیں گے جب تک فلسطینی اتھارٹی اپنے معاملات ٹھیک کر کے اس کو ٹیک اوور کرنے قابل نہیں ہوتی اور جب وہ قابل ہو جائے گی تو وہ ٹیک اوور کر لے گی کنٹرول کو اور یہ جو ماڈرن اور ایفیشنٹ گورننس ہے انٹرنیشنل جو اس کے معیار ہیں اس کے مطابق تاکہ انویسٹمنٹ ہو سکے غذا میں معاملات کو چلائے گی اب دسواں جو نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ ایک ٹرمپ اکنامک ڈیولپمنٹ پلان بنایا جائے گا جس سے تعمیر نو ہوگی وہاں پر اور اس میں بہت سارے ایکسپرٹس شامل ہوں گے بین الاقوامی طور پر اور اس طرح مڈل ایسٹ میں جنہوں نے پہلے کام کیا وہ ان کو انوالو کیا جائے گا اور اس طرح انویسٹمنٹ لائی جائے گی تاکہ وہاں پر اچھی حکومت و اچھا معاشرہ قیم ہو اور لوگوں کے لیے جاب اور مواقع پیدا ہو اور امید پیدا ہو اس طرح گیارہواں پوائنٹ یہ ہے کہ ایک سپیشل اکنامک زون بنایا جائے گا تاکہ جو ملک اس میں حصہ لینا چاہتے ہیں وہ نگوشیٹ کر کے اس میں آپ کے اپنی انڈسٹری وغیرہ قیم کر سکیں اور بارمہ پوائنٹ جو کہ پرو فلسطینین پوائنٹ ہے کہ کسی کو بھی غزہ چھوڑنے پر مجبور نہیں کیا جائے گا اور جو خواہش جس کی اپنی ہو کہ وہ جانا چاہے اور پھر واپس آنا چاہے تو ایسا کر سکتا ہے لیکن لوگوں کو انکریج کیا جائے گا کہ وہ وہاں وہاں پر رہیں اور غزہ کو بہتر بنانے کے لیے تعمیر سازی میں اس کی تعمیر میں حصہ لیں اس طرح اگر کوئی حماس یا دوسرے فیکشنز یعنی حماس کے علاوہ بھی وہاں پر ہیں نا فلسطینیوں کے فیکشنز جو ہیں وہ اگر غزہ کی حکومت میں کوئی رول نہیں لینا چاہتے یہ عجیب بات ہے حماس اینڈ ادر فیکشنز ایگری ٹو ناٹ ہیو اینی رول ان دا گورننس آف غذا ڈائریکٹلی ان ڈائریکٹلی آر ان اینی فارم وہ آگ دن ہے کہ یعنی یہ ان حماس اور باقی فیکشنز ہیں ہے غزہ کی گورننس میں حصہ نہیں لیں گے اب ظاہر ہے یہ حماس کو ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا ابھی تک انہوں نے جو بغیر ایکسیپٹنس شو کیا اس میں اس چیز کو ایڈریس نہیں کیا اور نہ ہی ٹرمپ کی طرف سے دو ٹوک انداز میں ایڈریس کیا گیا لہذا وہ کہتے ہیں کہ ساری جو فوجی کاروائیاں ہیں دہشت ہیں ان کی نظر میں جو وہاں پر انفراسٹرکچر ہے مزاحمت کا ٹنلز وغیرہ ہیں یا اسلحہ بنانے کے معاملات ان کو ختم کر دیا جائے گا اور ایک غزہ کو غیر فوجی ڈی ملیٹرائز قرار دینے کے لیے انڈیپینڈنٹ مانیٹرس کے تحت کام کیا جائے گا اور جس سے آہ جو وہاں پر اسلحہ اس کو ریکور کیا جائے گا اور پیمنٹ کر دی جائے گی جو اسلحہ چھوڑیں گے ان کو یعنی اس کی قیمت دے دی جائے گی اور اس طرح آہ اس کو ان لوگوں کو ری انٹیگریٹ کیا جائے گا یعنی دوسرے لفظوں میں جو اسلحہ واپس کریں گے اور پیسفل رہنا چاہیں گے اور اس طرح جو غذا ہے اس کو خوشحال انداز میں کو ایگزسٹنس دیرنے در پر یعنی اسرائیل کے ساتھ پرامن انداز میں رہنے کے لیے بنایا جائے گا اور چودہ ہاں پوائنٹ یہ ہے کہ جو ریجنل پارٹنرس ہیں ظاہر اس سے مراد اردن اور مصر خاص طور پر ہیں اور سعودی عرب بھی ہوگا ترکی بھی ہوگا وہ گارنٹی دیں گے کہ حماس اور دوسرے جو گروہ ہیں فلسطینیوں کے وہ اپنے یہ جو ذمہ داریاں ہیں اس پلان کے تحت اس کو پورا کریں گے اور اپنے نیبرز کو کوئی نقصان نہیں پہنچائیں گے ظاہر ہے اس ٹائپ کے پروویژنس تو بہرحال کسی پلان میں بھی بے شک کسی کو ڈسٹیسٹ فل بھی لگ بھی لگیں تو ہونی ہیں ہی ہیں <laughs> جی یہ تو ایک نیسزری انگریڈینٹ ہے اس طرح وہ کہتے ہیں جی پندرہواں پوائنٹ یہ ہے کہ یو ایس جو ہے وہ ول ورک ود عرب اینڈ انٹرنیشنل پارٹرپ اے ٹیمپرری انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس یعنی امریکہ اپنے عرب دوستوں کے ساتھ مل کے ایک انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس آئی ایس ایف بنائے گا غزہ میں جو کہ فلسطینیوں کو ان کی یعنی جو پولیسنگ کرنے کے لیے ہیں ان کو ٹرین کرے گا خاص طور پر اردن اور مصر کے تعمل سے کیونکہ انہیں اس میں ایکسپیرینس حاصل ہے اور یہ لانگ ٹرم جو انٹرنل سیکیورٹی ہے اس کا حل ہے اور یہ جب ان پلیس ہو جائے گی تو پھر اس کنفلکٹ کو مزید اٹ از کریٹیکل ٹو پریونٹ ڈونیشنس یعنی پھر ری آرم کوئی اگر وہاں کو ہونا چاہے تو اس کو اس میں رکاوٹ پیش آئے گی اور سولوہ پوائنٹ جو بالکل یعنی بڑی حد تک اچھا ہے پرو فلسطینین ہے وہ یہ ہے کہ اسرائیل آکو پائی نہیں کرے گا غزہ کو نہ ہی اس کو زم کرے گا انیکس کرے گا اپنے ساتھ آئی ایس ایف جب اپنا کنٹرول اور سٹیبلیٹی قائم کر لے گی یعنی انٹرنیشنل سٹیبلیزیشن فورس تو پھر اسرائیلی فوج ودرا ہو جائے گی اور ٹوٹل کنٹرول ان کو دے دیا جائے گا اور اس کے گارنٹر سے جو ظاہر ہے نیبر اور امریکہ ہوں گے اور اس کا مقصد ظاہر ہے یہی ہے کہ کو ایگزسٹنس ہو یہ لڑائی ختم ہو جائے اب ظاہر ہے یعنی یہ اس کا تفصیلی ابھی کوئی اور میکانزم ڈیولپ نہیں ہوا لیکن بہرحال یہ انٹینشن شو کی گئی ہے اور اس طرح ظاہر ہے یہ الٹیمیٹلی اس غزہ کو ایک طرح سے دفاعی نقطہ نظر سے اس کو کنٹرول کریں گے اور سترمہ پوائنٹ دلچسپ اور امپورٹنٹ ہے کہ اگر ایسی صورت پیدا ہو کہ حماس اس میں ڈیلے کرتی ہے سستی کرتی ہے یا اس تجویز کو ریجیکٹ کر دیتی ہے تو پھر یہ جہاں جہاں یعنی ان کا کنٹرول نہیں ہوگا وہ علاقے جو ہیں اسرائیلی فوج جو ہے وہ اس انٹرنیشنل اسٹیبلائزیشن فورس کو دے دے گی یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ امکان اس پلان میں بھی موجود ہے کہ بعض علاقوں پر پھر بھی حماز کا قبضہ رہے اور پھر اٹھارہواں پوائنٹ یہ ہے کہ انٹرفیئر ڈائلاگ پروسیس جو ہے اس کو اسٹیبلش کیا جائے گا تاکہ ایک دوسرے کو برداشت کر سکیں اور باہمی وجود جو ہے وہ ممکن ہو سکے اور فلسطینی اور اسرائیلیوں کے مائنڈ سیٹ جو ہیں ان کو آ, یہ سمجھایا جائے کہ یہ دونوں کے حق میں بات ہے کہ پورا من رہے اور انیسواں پوائنٹ یہ ہے کہ ایک غیر ریڈیولپمنٹ جب جاری ہوگی تو پی اے ریفارم پروگرام جو ہے وہ آ, اس کو انیکٹ کیا جائے گا اور الٹیمیٹلی کریڈیبل پاتھ وے ٹو فلسٹینٹرمنیشن یعنی ایک قابل یقین آ, راستہ مہیا کیا جائے گا جس سے فلسطین کا یعنی خود مختاری کا حق اور ریاست بنانا ریاست سازی جو ہے اس کو تسلیم کیا جائے گا اور فلسطینیوں کی خواہشات کے مطابق یہ انیسواں پوائنٹ بڑی حد تک یعنی فلسطینیوں کے حق میں ہے یہی شاید وجہ ہے کہ ماس نے اس کو قبول کیا اور ظاہر ہے اور فزیکل مجبوریاں بھی ہیں ایک انتہائی انیکول جنگ ہے تو آخری پوائنٹ جو یہ ہے کہ یو ایس اے جو ہے وہ فلسطینیوں نے اسرائیل میں ایک ڈائلاگ یعنی مکالمہ یا ان میں نگوشیشنز کروائے گا تاکہ وہ پورا امن انداز میں رہنے کے امکانات کو ورک آؤٹ کر سکے تو یہ بیس پوائنٹس ہیں اس میں ظاہر ہے بہت ساری خامیاں ہیں کہ حماس کو کیسے غیر مسلح کیا جائے گا اور کیسے وہ خود کو غیر مسلح کرنے پر راضی ہوں گے اگر نہیں ہوں گے آ, تو پھر ایک تو اس میں ایک ہنٹ ہے کہ جہاں پر آ, ان کا کنٹرول نہیں ہوگا اس کو انٹرنیشنل سٹیبلیزیشن فورس کے حوالے کر دیا جائے گا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی بہت سارے اس میں لوپولز ہیں لیکن بھارت جو کہ آ, وہاں پر کے عوام ہیں انہوں نے خوشی کا اظہار کیا ہے اور ظاہر ہے آ, حماس نے اس کو قبول کیا ہے آ, الخلیل الحیہ خلیل الحیہ جو ان کا چیف نگوشیٹر ہے مصر میئر کے ساتھ نگوشیشن ہوئی ہے تو مطلب یہ ہے کہ جب آ, جن کا یہ ڈائریکٹ اپنا ایشو ہے جو اس علم و ستم کا شکار ہیں اگر وہ اس کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں تو ظاہر ہے پاکستان میں الٹ بازی کا اور کسی قسم کا کوئی ایسا جواز نہیں ہے جواز تو ادروائز بھی نہیں ہونا ہونا چاہیے کہ پرامن ہی باہر رہنا چاہیے پاکستان کے شہروں کو آپ آگ بھی لگا دیں تو اس میں اسرائیل کا تو کچھ نہیں بگڑے گا آپ ہی کا بگڑے گا لیکن ظاہر ہے لوگوں کو اپنی دکانداری عزیز ہے جی تو بہرحال یہ صورتحال ہے اس میں یعنی اچھائی کے پہلو بھی ہیں کئی کمیاں بھی ہیں لیکن یہ یعنی اب اسرائیل نے اس کو کیوں قبول کیا حالانکہ نٹنیو کا تو ڈکلیئرڈ آبجیکٹو ہے کہ ہم غزہ کو ٹوٹلی خالی کروانا چاہتے ہیں فلسطینیوں سے اور حماس کو بالکل ختم کرنا چاہتے ہیں لیکن ان مقاصد میں وہ کامیاب نہیں ہوا اور ٹرمپ نے بہرحال پریشرائز کیا ان کو جس وجہ سے انہوں نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہے اور ظاہر ہے اس میں پرائمری جو کریڈٹ ہے وہ بہرحال الغضہ کے لوگوں کا ہے طریق مضامت کا ہے کہ جنہوں نے اتنی محنت سے اتنی تکلیفیں برداشت کر کے یہ یہاں تک پہنچے ہیں ادروائز تو امریکی اور جو سہونی ہیں وہ یہ سمجھتے تھے کہ معاملہ جو ہے بس وہ ختم ہو گیا ابراہم اکارڈ اور باقی عربوں کے ساتھ نارم الف تعلقات اور ستے خیرہ ہیں جی راوی چین لکھے گا لیکن چین نہیں لکھنے دیا گیا اس لئے کہ انہوں نے بے شمار قربانیاں دیا ہیں باہر ہے اللہ تعالیٰ وہاں پر امن قائم کرنے کے امکانات پیدا کرے امن ہو اور لوگ خوشحال ہوں اور فلسطینی آزاد ہوں اپنی ریاست کے ساتھ تو اس دعا کے ساتھ جی اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے جا چاہتا ہوں خدا حافظ